بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب بھی برا وقت آن پڑا مولا علی کو یاد کرنا پڑا. جب بھی برا وقت آن پڑا مولا علی کو یاد کرنا پڑا. مشکل میں مشکل کشا کو یاد کرنا جعفر اپنا حق سمجھا. مشکل میں مشکل کشا کو یاد کرنا جعفر اپنا حق سمجھا. یا علی آپ مادر شکن میں رہ کر دیوار کو در بنانا. یا علی آپ مادر شکن میں رہ کر دیوار کو در بنانا. ہوا پر ٹھہر کر در خیبر اکھاڑنا. ہوا پر ٹھہر کر در خیبر اکھاڑنا. ایسے ایسے موضوع دکھا دکھا کر ہمیں پاگل بنانا. ایسے ایسے موضوع دکھا دکھا کر ہمیں پاگل بنانا. آپ خدا تو ہونا یا خدا آپ تو ہونا. آپ خدا تو ہونا یا خدا آپ تو ہونا. یا نہیں تو آپ یقیناً نور خدا ہونا. یا نہیں تو آپ یقیناً نور خدا ہونا. اللهم صل على محمد وآل محمد.